Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Ibrahim ke ye sunnat deen-e-Muhammadi mein shamil aur shaair-e-Islam mein dakhil hai. Iski ahmiyat ko mazkura bala hadith ki roshni mein bakhoobi samjha ja sakta hai. Farman-e-Nabi-e-Pak sallallahu alaihi wasallam hai. کہ جو صاحب نصاب ہو یا صاحب استطاعت ہو اگر وہ قربانی نہیں کرتا ہے تو وہ میری عیدگاہ میں ہرگز ہرگز نہ آئے. دراصل آج کا دن حضرت ابراہیم کی قربانی، شان ساری اور وفاداری کے دور پر یاد کیا جاتا ہے. حضرت ابراہیم کی آزمائش و ابتلا، وفاداری و جان ساری کی قبولیت کا ذکر متعدد جگہ پر قرآن مجید کے اندر موجود ہے. ایک جگہ ارشاد باری تعالی ہے، وہ ابراہیم الذی وفا، یعنی وہ ابراہیم جنہوں نے احکام کی بجا آوری کی، فرما برداری کا ثبوت دیا اور ایک وفادار بندے کی طرح حکم پر عمل پیرا رہے، اور وفا چار بندوں میں جن کا شمار کیا گیا. حضرات گرامی، عبد اور معبود کے درمیان رشتے کے استحکام کے لیے احکامات الہی کی بجاوری لازمی اور ضروری ہے. اور پھر ایسا عبد، ایسا بندہ جو اللہ کا محبوب بھی ہو، اللہ کا خلیل بھی ہو، جس کی خدائیت نے رضا الہی کو حاصل کر لیا اور رہتی دنیا تک کے لیے سنت ایک امر واجب کی شکل میں ملت اسلامیہ میں شامل کر دی گئی، تاکہ بندہ مومن اس کے ذریعے اپنے رب کی خوشنودی اور اس کا تقرب حاصل کرے. یہ عید ایک ایسے عظیم کردار سے وابستہ ہے جہاں صرف توحید کا اقرار ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اقرار توحید کا ایک عملی نمونہ پیش کیا اور اسی کی قربانی دی. اسی کی خاطر انہوں نے اپنے پورے گھر بار کو چھوڑا، اسی کی خاطر وہ نمرود کی آگ میں اترے اور ہر لمحہ غیر اللہ کی عبادت سے انکار کرتے رہے. ہم بھی آج کے دن اور اس مبارک دن میں توحید و رسالت کے اقرار کو پختہ اور مستحکم اور مضبوط کر لیں. ہم نے جو کلمہ لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ پڑھا ہے، سینے میں بسایا ہے، دل و جان میں رچایا اور سجایا ہے اور زبان کے اوپر جاری کیا ہے، آج کی اس تاریخ میں حضرت ابراہیم کو یاد کرتے ہوئے اسی اقرار توحید کو، اسی اقرار رسالت کو پختہ اور مضبوط کر لیں، تاکہ کوئی بھی ہم کو ہمارے ایمان سے ہٹا نہ سکے، ہمارے ایمان سے الگ نہ کر سکے. صمیم قلب کے ساتھ ہر قسم کی قربانی کا عہد بھی کریں اور دین کی سربلندی اور اس کی سرفرازی کے لیے آگے بڑھیں. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میرے زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. نماز، روزہ، زکات، حج اور قربانی، ان تمام عبادات کا مقصد بندہ مومن کے دل میں ابدیت کا جوہر پیدا کرنا ہے اور معبود حقیقی کی رضا جوئی کی خاطر اپنے تمام تقاضوں اور خواہشات کو قربان کرنے کا عادی بنانا ہے. عید الاضحیٰ کے موقع پر جانور کے گلے پر چھری پھیرتے وقت دل میں اپنے رب کی رضا کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دینے کا جذبہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ فرمان الہی ہے، میرے بندو تم کہہ دو، اے نبی آپ کہہ دیجئے بندوں سے، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. سب کچھ تو اسی کے لیے ہے، یہ جان بھی اسی کی دی ہوئی ہے، روح بھی اسی کی ڈالی ہوئی ہے، رزق بھی وہی عطا فرما رہا ہے، صحت و تندرستی بھی اسی کی طرف سے دی جا رہی ہے، گھر کے اندر خوشحالی اور برکت بھی اسی کی جانب سے ہے. تو ظاہر سی بات ہے، جو پالنہار ہے، جو خالق ہے، جو دینے والا ہے، جو مالک ہے، جو ہر طرح سے مختار ہے، ہم اس کے لیے نہ قربان ہوں گے تو پھر کس کے لیے ہوں گے؟ حضرت ابراہیم کی یہ سنت ہمارے اندر ایک جذبہ ایمانی کو پیدا کرتی ہے. اگر یہ جذبہ ابراہیمی دین اسلام کے تمام ماننے والوں میں پیدا ہو جائے
تو پھر نہ کسی حکم خداوندی کی تکمیل دشوار معلوم ہوگی اور نہ خواہشات نفسانی کو کچلنا مشکل ہوگا. نفس پرستی کے اس دور میں سب سے زیادہ اسی جذبہ ابراہیمی کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے جس کی ٹھنڈک سے موجودہ نمرودیت کی آگ کو انداز گلستہ بنایا جا سکتا ہے. آج بھی ہو جو براہیم کئی ماں پیدا, آج بھی ہو جو براہیم کئی ماں پیدا, آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا.